ٹرافی کا دوسرا میچ، نیوزی لینڈ کا آسٹریلیا کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا دوسرا میچ اور نیوزی لینڈ کا آسٹریلیا کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ۔ ہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا دوسرا میچ ہے اور نیوزی لینڈ نے ٹاس جیت لیا ہے اور پہلے بیٹنگ کا فیصلہ بھی کیا ہے نیوزی لینڈ نے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا دوسرا میچ اور نیوزی لینڈ کا آسٹریلیا کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ۔